अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपकी शादी में बार बार रुकावट आ रही है, रिश्ते आते हैं लेकिन बात नहीं बनती, या फिर बगैर किसी वजह के सब कुछ रुक जाता है, तो आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। क्योंकि आज मैं आपको अल्लाह तबारक तआला के वो ख़ास वज़ाइफ और आयात बताने जा रही हूँ जिनकी बरकत से नामुमकिन भी मुमकिन हो जाएगा। ये वो आमाल है जो सदियों से आजमाए गए हैं और जिन्होंने हज़ारों लोगों की ज़िंदगियों में खुशियाँ वापस लाई हैं। लेकिन एक शर्त है, ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि दरमियान में एक ऐसा वजीफ़ा भी आएगा जो आपकी किस्मत का बदल सकता है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, जो अमल वजीफ़ा मैं बताने जा रही हूँ कुरान पाक की सूरत का और आयात मुबारक का है। इसको गौर के साथ समझ लीजिए, बल्कि लिख लीजिएगा। तवज्जो से सुने, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, तभी तक आपको पता चल सकेगा कि कोई मिस्टेक ना हो जाए। जिस तरीके से मैं बताऊंगी उस तरीके से आप कर लीजिए। इंशाल्लाह 20-21 दिन के अंदर अंदर अल्लाह पाक ने एक असबाब पैदा फरमा देगा और आपकी जो रुकावटें हैं वो इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएंगी और रिश्ता भी ऐसी जगह होगा जो बहुत ही आपके लिए मुफीद रहेगा, अच्छा रहेगा। शोहर भी मोहब्बत करने वाला मिलेगा। अगर लड़के की शादी करनी है तो जो बीवी मिलेगी वो भी बहुत ही नेक सालिया मिलेगी। वालदैन भी इस अमल वजीफ़े को अपने बच्चों के लिए कर सकते हैं। अगर वो जिस लड़की का रिश्ता ना हो रहा हो या लड़के का रिश्ता ना हो रहा हो, वो भी खुद इस अमल वजीफ़े को कर सकते हैं। याद रखें कि अल्लाह तबारक तआला का कलाम वो ताकत रखता है जो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। ये वजीफ़ा जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये दिलों में मोहब्बत भी पैदा करता है, रिश्तों में आसानी पैदा करता है, बंदिशों और रुकावटों को ख़त्म करता है और अल्लाह के हुक्म से जल्द अच्छा रिश्ता नसीब होता है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, वजीफ़े करने का मुकम्मल तरीका क्या है, किस टाइम इसको पढ़ना है, कितनी तादाद में पढ़ना है और किस जगह बैठ कर इसको पढ़ना है, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों चलती हूँ। सबसे पहले तो आपने इस अमल वजीफ़े को जब शुरू करना है मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, खुलूस दिल के साथ पुरसकून होकर अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा रख कर इस अमल वजीफ़े को करना है। आप इस अमल वजीफ़े को किसी भी नमाज के साथ कर सकते हैं। सबसे वैसे बेस्ट जो है नमाज फ़जर और नमाज असर, क्योंकि ये दोनों टाइम कबूलियत का टाइम होता है और इसमें इंसान रिलैक्स होता है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, सबसे पहले जो मैं बताने जा रही हूँ आपको सूरह यासीन इसमें शामिल करना है। सूरह यासीन एक मरतबा पढ़नी है। सूरह यासीन के बारे में कुछ मैं आपको बयान करती चलूँ। कुरान पाक की हर सूरत बरकत है, लेकिन सूरह यासीन को ख़ास मुकाम हासिल है। इसे कुरान का दिल कहा जाता है। हदीस मुबारक में भी सूरह यासीन की बहुत ज़्यादा फजीलत बयान की गई है। ये सूरत मुश्किलात को आसान करने का ज़रिया बनाती है, दिल की सख्ती को ख़त्म करती है, अल्लाह ताला की रहमत को मतवज्जा करती है और बंदों के कामों में बरकत डालती है। अगर कोई शख्स रोज़ाना सूरह यासीन पढ़ने की आदत बना ले तो इसकी ज़िंदगी में हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ आना शुरू हो जाती हैं और जो इंसान वो चाहता है, जो सोचता है, मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह पाक उसको अता कर देता है। इतनी फजीलत है सूरह यासीन की। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, शादी के हवाले से ख़ास फ़ायदा इसका ये है कि जब शादी में रुकावट हो, मामलात बार बार रुक जाए या कोई ना कोई मुश्किल आती रहे, तो सूरह यासीन पढ़ना अल्लाह के हुक्म से इन रुकावटों को ख़त्म करने का ज़रिया बनता है। क्योंकि ये सूरत बंद रास्तों को खोलती है, नामुमकिन को मुमकिन बनाती है और अल्लाह की मदद को करीब लाती है। इसलिए बुजुर्गान दीन भी मुश्किल हालात में इस सूरत की तिलावत की तलकीन किया करते थे। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, थोड़ा सा बयान आपको करते चलूँ। सिर्फ बयान इसलिए मैं कर रही हूँ तफसील के साथ ताकि आपको समझ आ सके, क्योंकि दूसरी जो आपने दवा पढ़नी है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दवा है जिसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है। ये कोई आम दवा नहीं है, ये एक नबी की वो दुआ है जो उन्होंने इंतहाई मुश्किल वक्त में मांगी थी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दीन पहुँचे तो वो अकेले थे, परेशान थे और इनके पास कुछ भी नहीं था। इन्होंने अल्लाह तबारक तआला के सामने आजिज़ी से ये दुआ मांगी, ऐ मेरे रब, जो भलाई तू मेरी तरफ नाजिल करे, मैं इसका मोहताज हूँ। फिर क्या हुआ, अल्लाह तबारक तआला ने फ़ौरन इनकी दवा कबूल फरमाई। इन्हें सहारा मिला, इन्हें रिज़्क मिला और सबसे बढ़कर इन्हें निकाह की नेमत अता हुई। मेरे बहन भाइयों, इस दुआ की ख़ास फ़ायदे ये है, फजीलत ये है कि अगर आप इस दुआ को यकीन के साथ पढ़ें
تو ایک تو نکاح کے دروازے کھلتے ہیں، جہاں رکاوٹیں ہوں وہاں آسانیاں پیدا ہوتی ہے، دوسرے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، یہ دعا رزق کے لیے بھی بہت مؤثر ہے، تیسرا مشکل حالات میں مدد ملتی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ غیب سے راستے پیدا فرماتا ہے، چوتھا دل کو سکون ملتا ہے، پریشانی اور بے چینی ختم ہو جاتی ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، یہ وہ دعا ہے جس نے ایک نبی کی زندگی کا مشکل ترین وقت آسان کر دیا۔ تو سوچیں، اگر ہم اس یقین کے ساتھ پڑھیں تو ہماری زندگی میں کتنی بڑی تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ یا اللہ، جس طرح تو نے حضرت موسیٰ کی دعا قبول فرمائی، اسی طرح ہماری بھی دعاؤں کو قبول فرما اور ہماری زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرما۔ یہ تھا کچھ بیان جو میں نے آپ تک شیئر کیا ہے تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، چلتی ہوں اپنے عمل وظیفے کی طرف، کس طریقے سے کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل وظیفے کو پورے یقین کے ساتھ کر لیجئے، انشاءاللہ آپ کے رشتے کی جو بھی رکاوٹیں ہوں گی وہ ساری ختم ہو جائیں گی، بند دروازے کھل جائیں گے، انشاءاللہ اللہ پاک نیک اسباب پیدا فرمائے گا، نیک رشتوں سے جوڑے گا انشاءاللہ۔ سب سے پہلے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، ایک ٹائم آپ نے مقرر کر لینا ہے۔ اگر آپ نے نماز عصر کے بعد اس عمل وظیفے کو کرنا ہے تو آپ نے باقی دن بھی اسی وقت اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر آپ نے اس کو نماز فجر کے بعد کرنا ہے تو آپ نے باقی دنوں میں بھی اسی ٹائم اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اب آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے جو آپ کو ایزی لگے۔ نماز فجر کے بعد ایزی لگے تو نماز فجر کے بعد کر لے، اگر نماز عصر کے بعد ایزی لگے تو نماز عصر کے بعد کر لیں۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اس عمل وظیفے کو 7، 11، 21 دن تک لازمی کرے، ہو سکے زیادہ بہتر یہی ہے کہ آپ اس کو 21 دن تک جاری رکھیں۔ 21 دن کے اندر اندر انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ نیک اسباب پیدا فرما دے گا۔ تو چلتی ہوں اپنے عمل وظیفے کی طرف۔ سب سے پہلے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، آپ نے نماز ادا کر لینی ہے، اپنی جان نماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے اور اس پر بیٹھ کر یا اپنے اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، سب سے پہلے تو آپ نے 11 مرتبہ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنے ہیں۔ درود پاک کے بغیر کوئی دعا، کوئی وظیفہ اثر نہیں کرتا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، 11 مرتبہ درود ابراہیمی نماز والا درود پاک جب آپ نے پڑھ لینا ہے، اس کے بعد آپ نے پرسکون ہو کر آہستہ آہستہ سکون کے ساتھ سورۃ یاسین کی تلاوت کرنی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے نیت کرنی ہے نا کہ اللہ پاک میرا نیک اسباب پیدا فرما دے، اچھا رشتہ مل جائے، ٹھیک ہے۔ جب آپ نے سورۃ یاسین کمپلیٹ کر لینی ہے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جس کے بارے میں میں نے ابھی آپ کو بیان کیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے، آپ نے اس دعا مبارک کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ اس کو ہاتھوں کی انگلیاں پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، تسمیوں کے دانوں پر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ آیات مبارک میں مینشن بھی کر دوں گی، میں پڑھ کے بھی آپ کو سنا دیتی ہوں۔ ربی انی لما انزلت علی من خیر فقیر۔ اس دعا کو آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جب یہ دعا 101 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے تو پھر آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک بات آپ کو بتاتی چلوں میرے پیارے بہن بھائیو، آپ نے ناغا نہیں کرنا، آپ نے 21 دن تک اس عمل وظیفے کو روزانہ کرنا ہے۔ کہیں بھی آپ گئے ہوں، دوسرے گھروں میں بھی گئے ہوں، لیکن آپ نے اسی ٹائم اس عمل وظیفے کو لازمی کرنا ہے، ناغا نہیں کرنا۔ وظیفے کے بعد میرے پیارے بہن بھائیو، جب آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، بڑی عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، رو رو کے گڑ گڑا کے ضد کر کے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ آپ نے یہ کہنا ہے، یا اللہ میرے نکاح کے تمام معاملات آسان فرما دے اور مجھے نیک اور بہتر شریک حیات عطا فرما دے۔ انشاءاللہ اللہ پاک بہترین اسباب پیدا فرما دے گا، چند ہی دنوں میں انشاءاللہ رشتے کی رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، اچھا شریک حیات ملے گا، نیک ملے گا، صالح ملے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں، وظیفہ صرف ایک ذریعہ ہے، اصل کام اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کرتی ہے، اس لیے مکمل یقین، صبر اور نماز کی پابندی بہت ضروری ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ جتنا بھی ہو سکے شیئر کریں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو سکے اور وہ بھی آپ کو دعاؤں میں شامل کر سکیں۔ دعاؤں سے تقدیر بدلا کرتی ہے، بدل جاتی ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی میری مزید ویڈیو آپ تک پہنچے،
جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔